حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ زبانی قرآن پاک پڑھا کرتے تھے، ہم کم از کم زیارت ہی کر لیں۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ پورا قرآن پاک کھڑے ہو کر پڑھا کرتے تھے، ہم کم از کم بیٹھ کر ہی زیارت کر لیا کریں۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ روزانہ پورا قرآن کریم تلاوت کیا کرتے تھے، ہم کم از کم ایک پارا تو روزانہ زیارت کریں۔ اللہ پاک کے پیارے اور آخری نبی رسول ہاشمی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قرآن کریم پڑھا کرو، بے شک جو دل قرآن کریم کا جزدان ہو اللہ پاک اس دل کو عذاب نہیں دیتا۔ فلموں سے ڈراموں سے دے نفرت تو الہی، بس شوق مجھے نہ تو تلاوت کا خدا دے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔